أندر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كعبي كيران كعبي كمنزل الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے اللہ آپ کو بار بار حضرت اسود کو بوسہ لینا نصیب فرمائے پنجابی اگر لطف آئے تو کیا کہیں گے سبحان اللہ اے حجر اسود تیرا مقدر اے حجر اسود تیرا مقدر حجر اسود نو کسے سواز کیتا تیرا رنگ کیوں ہے نا کالا اے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تنو ہر کوئی چومن والا اے تے حجر اسود نے موڑ جواب دتا میری شان وی سب تو آلہ اے میری شان وی سب تو آلائے میری شان بھی سب تو آلائے میں ساری دنیا کا چمدی میں چم گیا کملی آلائے میں جا کے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے چوما ہے تجھ کو کیا کیفیت ہوتی ہے یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ٹھلنے لگی التجائیں اشکوں میں ٹھلنے لگی التجائیں رویا غلافِ کعبہ اللہ
صفا اور مروا بھی دیکھا رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا دیکھا روان ایک سروں کا سمندر اللہ پیار کرنے والے بھی اس گھر میں نماز ادا کرتے ہیں خدمت کرتے ہیں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں اللہ آپ کو کعبۃ اللہ دکھائے اپنا گھر دکھائے اپنا در دکھائے جو بندہ دوسرا مصرع میرا پہلا مصرع سن کے بول دے کیا کہنا ہے ایک دفعہ سنیں دوسری دفعہ بولیے گا کہ تیرے کرم کی کیا بات مولا ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے کیا بات مولا تیرے کرم کی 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 کیا بات مولا ہر سال
شق القمر والنزل سلم عليه من له شق القمر أول من سلم عليه Salud.
السلام مل کے اس کے گھر میں بیٹھے ہیں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے اللہ اللہ کی صدا بلند کرنی ہے ایک منٹ کے لیے ایک منٹ کے لیے آواز آنی چاہیے مجھے آپ کی اونچی آواز سے اللہ Mustafa, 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 Mustafa.
ٹھیک ہے میں بچے نے پوری تیاری کی ہوئی ہے لسٹ بنائی ہوئی ہے ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے اور ماشاءاللہ ان باتوں کی فرمائش کر رہا ہے جو میں نے پہلے بھی بتایا میری والدہ کو کچھ کلام ایسے تھے جو ان کی زندگی میں ان کی زندگی سے منسلک ہیں اور بہت زیادہ مجھے وہ یاد آتی ہیں اللہ ان کے درجات بلند فرمائے تو بہت ہی خوبصورت کلام ہے جو اس شہزادے نے ایک دفعہ پہلے بھی ماشاء اللہ بڑے پیارے کلام کی فرمائش کے لیے بھی بڑے پیارے اشعار ہیں او کرم سرسال رب تو
أمن كان
ملتا گئے علی کے گھر سے امن کا قانون ملتا I'm
ولكن هناك بعض